अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो हमने टॉपिक पढ़ना है उसका नाम है बाब दीन, खैर ख्वाही, सच्चाई और खुलूस को कहते हैं। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमीम दारी रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीन खलूस और खैर ख्वाही का नाम है। हमने कहा, किसकी खैर ख्वाही? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की और उसकी किताब की और उसके रसूल की और मुसलमानों के हाकिमों की और सब मुसलमानों की। अच्छा जी, इसका फ़ायदा है। नूवी ने कहा कि ये हदीस अजीमुश्शान है और इस पर इस्लाम का दारोमदार है, और जो बाज़ों ने कहा है कि ये उन 4 हदीसों में से एक हदीस है जो इस्लाम की तमाम बातों को जामिया है, तो सही नहीं, बल्कि सिर्फ इसी हदीस पर इस्लाम का मदार है, और ये हदीस मुस्लिम के अफराद में से है। और तमीम दारी से सही बुखारी में कोई रिवायत नहीं और ना मुस्लिम में इसके सिवा और कोई रिवायत है। इस रिवायत पर इमाम अबू सुलेमान खताबी ने कहा, नसीहत एक जामिया लफ्ज़ है जिसके मसल दूसरा लफ्ज़ ज़ुबान अरब में बहुत कम है, और माने इसके ये है कि सब भलाइयों का इकट्ठा करना जिसके लिए नसीहत की जाए। ऐसे ही फ़लाह का लफ्ज़ है अरबी ज़ुबान में जो दुनिया और आखिरत सब किस्म की भलाइयों को जमा है। और बाज़ों ने कहा, नसीहत माखवाज़े, इस वर्ड के आगे उसका मतलब आएगा से मानी स्याह फलाने ने कपड़ा अपना, तो नसीहत करने वाले के फ़ेल को मुशाबहत दी सीने से। जैसे सीने से कपड़ा दुरुस्त होता है, ऐसे ही नसीहत से दूसरे के खलल रफ़ा होते हैं और वह दुरुस्त होता है। और बाज़ों ने कहा वो माखवास है इसके से, यानी साफ़ किया मैंने शहद को मोम से, तो मुशाबहत दी साफ़ बात को जिसमें खोटापन ना हो उस शहद के साथ जो मोम और चरक से साफ़ किया जाए। लेकिन नसीहत की तफसीर में तो खिताबी और उलमा ने इस बात में एक नफीस कलाम कहा है, और मैं सबको मिलाकर मुख्तसर तौर पर बयान करता हूँ। अल्लाह के लिए नसीहत ये है कि इस पर ईमान लाए, इसके साथ किसी को शरीक ना करे, इसकी सिफ़ात में बेदीनी इख्तियार ना करे। जितने सिफ़ात कमाल और जमाल के हैं वो सब इसके लिए साबित करे और इसको पाक समझे। तमाम ऐब और नुकसानों से इसकी इबादत के लिए मुस्तैद रहे, इसकी नाफरमानी से बचा रहे, इसके लिए दोस्ती रखे, इसके लिए दुश्मनी। जो शख्स अल्लाह का फरमा बरदार हो इससे मोहब्बत रखे, और जो शख्स अल्लाह की नाफरमानी करे इससे दुश्मनी रखे। जो शख्स अल्लाह का इनकार करे उससे जिहाद करे, इसके एहसान का इकरार करे, उसका शुक्रगुजार रहे, तमाम कामों में सच्चा और मुखलिस रहे, उन तमाम बातों की तरफ लोगों को बुलाए और उनकी सब लोगों को या जिन पर उसे कुदरत है तरकीब दे। खिताबी ने कहा, उन सिफ़ात से बंदे को निसाह हासिल होता है ना अल्लाह ताला को, क्योंकि अल्लाह ताला बेपरवाह है हर नासिहा की निसाह से। दोम ये कि अल्लाह की किताब के लिए नसीहत ये है कि इस बात पर यकीन करे कि वो अल्लाह का कलाम है, उसी ने उतारा है। किसी मखलूक का कलाम इसके मसल नहीं हो सकता और ना कोई मखलूक इसके मसल बना सकता है। फिर इसकी बड़ाई दिल में रखे, इसकी तलावत करे जिस तरह तलावत का हक़ है, इसको खुश आवाज़ी से पढ़े, दर्द और रकत के साथ इसके हरूफ अच्छी तरह से अदा करे। जो लोग इसमें तहरीफ करना चाहते हैं तवीलात से इनका रद्द करे, जो इस पर एतराज़ और ताना करते हैं उनका जवाब दे, जो मज़ामीन इसमें हैं इनकी तस्दीक करे, इसके अहकाम से ख़बरदार हो, इसके अलूम और मिसालों को समझे, इसकी नसीहतों पर गौर करे, इसके अजाइब और गज़ाइब में फ़िक्र खूस करे, इसमें जो आयतें हकीम में हैं उन पर इल्म करे, यानी हलाल हराम की आयतें और जो अहकाम की आयतें हैं। जो आयतें मुतशाबिह हैं यानी इत्क़ाद की आयतें, यानी इनके ज़ाहिरी मानी पर यकीन करे, इसकी हकीकत को अल्लाह के सुपुर्द करे, इसमें तावीलात या तहरीफ का या इनकार ना करे, इसके आम और ख़ास और नासिक और मनसूख को पहचाने, इसके अलूम को फैलाए, इसकी तरफ दावत करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नसीहत ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का भेजा हुआ समझे और उस पर यकीन रखे, और जितनी बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं उन पर ईमान लाए, आपके हुक्म को माने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिससे मना किया उससे बाज रहे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करे। वो आप वफ़ात पा चुके हैं, जैसे ज़िंदगी में आप वसल्लम की मदद करता है। अगर आप वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ रखते हुए जो शख्स आप वसल्लम का दुश्मन हो उससे दुश्मनी रखे, जो शख्स आप वसल्लम का दोस्त हो उससे दोस्ती रखे, आपका दर्जा बड़ा समझे, आपके हक़ की तौक़ीर करे, आपके तरीक़े को ज़िंदा करे, आप वसल्लम की सुन्नत को चलाए, आपकी दावत को फैलाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मशहूर करे, आपकी शरीयत पर जो कोई तोहमत लगाए उसकी तोहमत को दूर करे, आप वसल्लम की शरीयत के इल्म को फैलाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
شریعت کے مضامین میں غور کرے، اس کی طرف لوگوں کو بلائے، اس کے سیکھنے اور سکھانے میں کوشش اور نرمی کرے، اس کی عظمت اور بزرگی کرے اور اس کو بڑھاپے پڑھتے وقت ادب سے پڑھے، لغو باتیں نہ کرے، بغیر جانے پوجے اس میں گفتگو نہ کرے۔ جو لوگ شریعت کا علم رکھتے ہیں یعنی قرآن و حدیث کا، ان کی عظمت اور بزرگی کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و عادات کو اختیار کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب پر چلے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت رضی اللہ عنہ اور اصحاب رضی اللہ عنہ سے محبت رکھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں بدعت نکالے اس سے علیحدہ رہے یعنی اس کا شریک نہ ہو، اس کی مدد نہ کرے۔ جو شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل رضی اللہ عنہ یا اصحاب رضی اللہ عنہ سے بغض رکھے، اس سے جدا رہے۔ مسلمان حاکموں کے لیے نصیحت یہ ہے کہ حق بات میں ان کی مدد کرے، ان کی اطاعت کرے اور ان کو حق بات کا حکم کرے اور یاد دلائے اور نرمی اور ملائمت سے نصیحت کرے، اور جس بات میں وہ غافل ہوں ان کو بتلائے، اور مسلمانوں کے لیے کسی حق کی ان کو خبر نہ ہو تو اس سے مطلع کرے اور ان سے بغاوت اور سرکشی نہ کرے اور لوگوں کا دل ان کی اطاعت کی طرف مائل کرے۔ خطابی نے کہا یہ بھی ان کے لیے نصیحت ہے کہ ان کے پیچھے نماز پڑھے اور ان کے ساتھ کافروں سے جہاد کرے، زکوٰۃ ان کو ادا کرے، تلوار ان پر نہ اٹھائے جب وہ کچھ ظلم کریں یا بد خلقی کریں، اور جھوٹی خوشامد سے ان کو مغرور نہ کرے، ان کے واسطے نیکی کی دعا کرے۔ اور یہ سب اس صورت میں ہے کہ مسلمان کے اماموں سے خلفاء وغیرہ مراد ہوں جو مسلمان کے کاموں کا انتظام کرتے ہیں حکومت والوں میں سے، اور یہی مشہور ہے۔ اور کتابی نے اسی کو نقل کیا۔ پھر کہا اماموں سے کبھی دین کے علماء مراد لیے جاتے ہیں، اور ان کے لیے نصیحت یہ ہے کہ ان کی باتوں کو مانیں جو قرآن اور حدیث کے مطابق ہوں، لیکن عام مسلمانوں کے لیے نصیحت وہ بات ہے کہ ان کو وہ بات بتلائیں کہ جس میں ان کی آخرت کا فائدہ ہو اور دنیا کا، اور ان کو ایذا نہ دے، اور ان کو دین کی وہ بات سکھلائے جو وہ نہیں جانتے، اور زبان سے اور ہاتھ سے ان کی مدد کرے، اور ان کے عیبوں کو چھپائے ان کو، اور ان کے ضرر کو دور کرے، اور ان کی منفعت کے لیے کوشش کرے، اور ان کو نیک بات کا حکم کرے، اور بری بات سے نرمی اور ملائمت اور شفقت سے منع کرے، اور ان میں جو بزرگ بوڑھا ہو اس کی بزرگی کرے، اور جو بچہ چھوٹا ہو اس پر شفقت، اور ان کو اچھی پندو نصیحت کرتا رہے، اور ان سے فریب نہ کرے اور ان سے حسد نہ کرے، اور ان کے واسطے وہی چاہے جو اپنے لیے چاہتا ہے، اور ان کے لیے برا جانے جو اپنے لیے برا جانتا ہے، اور ان کے مال یا عزت کی محافظت کرے۔ اسی طرح جتنی ہیں باتیں ہم نے نصیحت کی بیان کی ان سب کی ان کو دعوت دے، ان کی ہمت کو عبادت کی طرف لگائے۔ اور سلف صالحین میں بعض ایسے بزرگ تھے کہ وہ نصیحت کے لیے اپنی دنیا کا نقصان گوارا کرتے۔ یہ خلاصہ ہے اس کا جو بیان کیا گیا ہے نصیحت کی تفسیر میں۔ ابن بطال نے کہا اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ نصیحت کو دین اور اسلام کہتے ہیں، اور دین کا اطلاق اعمال پر ہوتا ہے جیسے اقوال پر ہوتا ہے، اور نصیحت فرض کفایہ ہے، اگر بعض کریں گے تو کافی ہے، باقی لوگوں کے اوپر مواخذہ نہ رہے گا، اور نصیحت اپنی طاقت کے موافق لازم ہے۔ جب یہ بات معلوم ہو کہ اس کی نصیحت قبول کی جائے گی اور اس کے حکم کی اطاعت کی جائے گی، اور اس کی جان پر کوئی آفت نہ آئے گی، اگر کسی آفت یا مصیبت کا خوف ہو تو محتاط رہے، چاہے تو نصیحت چھوڑ دے۔ اگلی روایت ہے جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز پڑھنے پر اور زکوٰۃ دینے پر اور ہر مسلمان کی خیر خواہی پر بیعت کی۔ فائدہ خاص کیا نماز اور زکوٰۃ کو کیونکہ یہ دونوں شہادتوں کے بعد دین کے بڑے رکن ہیں، اور روزہ کو ذکر نہیں کیا اسی لیے کہ دوسری روایت میں ہے بیعت کی سننے اور مان لینے پر، اور روزہ اس میں داخل ہے بلکہ دین کے تمام احکام اس میں آ گئے۔ جریر بن عبداللہ سے روایت ہے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر مسلمان کی خیر خواہی کے لیے بیعت کی۔ لاسٹ روایت ہے اس کی، جریر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی سن لینے اور مان لینے کی، یعنی جو حکم آپ فرمائیں گے اس کو سنوں گا اور بجا لاؤں گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سکھلا دیا اتنا اور کہہ جہاں تک مجھے قدرت ہے۔ یہ آپ کی کمال شفقت تھی اپنی امت پر کہ شاید کوئی حکم دشوار ہو اور نہ ہو سکے تو بیعت میں خلل آوے، اس لیے اتنا اور بڑھا دیا کہ جہاں تک مجھ سے ہو سکے، اور اس بات پر میں نے بیعت کی ہر مسلمان کا خیر خواہ رہوں گا۔ پھر جریر رضی اللہ عنہ نے اپنی بیعت پر ایسا عمل کیا کہ ایک بار اپنے غلام کو گھوڑا خریدنے کے لیے بھیجا، وہ 300 درہم میں ایک گھوڑا چکا لایا، اس پر اس کا مالک بھی دام لینے کے لیے ساتھ آیا۔ جریر نے گھوڑے کے مالک سے کہا تیرا گھوڑا 300 درہم سے زیادہ کا مال ہے تو 400 درہم کو بیچ۔ اس نے کہا میں نے تم کو اختیار دیا، جو دام مناسب ہے وہ دے دو۔ جریر رضی اللہ عنہ نے کہا وہ 400 درہم سے بھی زیادہ ہے کا مال ہے، 500 درہم کو بیچ۔ اسی طرح جریر رضی اللہ عنہ 100 درہم بڑھاتے گئے اور مالک کم پر راضی تھا، یہاں تک کہ 800 درہم تک لائے اور 800 درہم میں خرید لیا۔ لوگوں نے کہا یہ کیا کیا؟ جریر رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر بیعت کی تھی، تو گھوڑا بیچنے والا بھی مسلمان تھا، اور یہ بیعت خیر خواہی کی نہ تھی کہ میں اس کا مال کم قیمت پر خریدوں اور اسے نقصان دوں۔ روایت کیا اس کو طبرانی نے۔
اچھا جی، جو اگلا باپ ہے نا اس کا نام ہے گناہوں سے ایمان کے گھٹ جانے اور بوقت گناہ گار سے ایمان کے جدا ہو جانے، یعنی گناہ کرتے وقت ایمان کا کمال نہ رہنے کا بیان۔ انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں یہ دیکھیں گے۔ تب تک آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔